المغرب. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. مشكور ممنون ہوں جناب غلام فرید بھائی ان کی ساتھدگان احمد زاد علی بھائی جملہ راکین انتظامیہ جس محبت کے ساتھ جس چاہت کے ساتھ ہر سال کی طرح اس سال بھی حضور کا میلاد کا اہتمام اور جشن غسل وارا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین آپ کے حوالے سے آج کس محفل پاک کا اہتمام بالخصوص کیا گیا ہے. آئیے بغیر کسی تمہید کے حضور کی بارگاہ بے قسمانہ میں جتنی محبت سرکار سے فرماتی ہیں اتنی بلند آواز سے آقا جانی کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ اس یقین اور محبت کے ساتھ پیش کیجئے کہ آپ کا درود پاک ہم یہاں سے ہم پیش کریں گے اور میرے سرکار سماعت فرمائیں گے. بلا تمہید آئیے پیش کرتے ہیں درود پاک مل کے پڑھیے. صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. درود پاک کے لیے پڑھنا آتا ہے ہاتھ اٹھا بھائی بلند بھائی اس کو آتا ہے تو فارغ بیٹھے ہیں بھائی فارغ بیٹھ کے کریں گے کیا. درود پاک کا نذرانہ مل کے پڑھیے درود صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. نہ تو میرا کوئی کمال ہے نہ تو میرا کوئی کمال ہے نہ مقام ہے یہ غرور کا نہ تو میرا کوئی کمال ہے ارے نہ مقام ہے یہ غرور کا کیونکہ مجھے رکھتے ہیں وہ نگاہ میں یہ کرم ہے میرے حضور کا کیوں میرے گناہ کی طرف دیکھ رہے ہو کے ہاتھ ہے لاج میری وہ لجپال بڑا ہے. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. یا رب حرف اثر تک رسائی دے یا رب حرف اثر تک رسائی دے جذبے کو لطف لطف کو شعلہ نوائی دل یوں ڈھلے سخن میں کے دھڑکن سنائی دے نظروں سے جو نہا ہے وہ عالم دکھائی دے یا رب میرے دماغ کو فکر و خیال دے مولا وہ عشق دے کہ جس کی زمانہ مثال دے
मौला वो इश्क दे कि जिसकी जमाना मिसाल दे।